ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. السلام علیکم. کیا حال چال ہے؟ امید کرتی ہوں جی سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خوش باش ہوں گے، اور میرے ولاگ کا انتظار تو خیر بالکل بھی نہیں کر رہے ہوں گے. تو چلیں جی اسٹارٹ دا ویڈیو. یہ تھی کھیر اور یہ ہمیں آئی تھی، پتہ نہیں کہاں سے آئی تھی، لیکن خیر جہاں سے بھی آئی تھی یہ اچھی تھی، بہت میٹھی نہیں تھی، بہت میٹھا رہی تھا مطلب اس میں، اوور آل گڈ ٹیسٹ. تو چلیں جی اس کو کھولتے ہیں. کھل بھی جا، کھل بھی جا بھائی. یہ دیکھیں جناب، ابھی اس کو کھولتے ہیں، اوپر سے بھی نظر آ رہی ہے. اور یہ جی پاکستان کا میچ لگا ہوا تھا. یہ میرا جو ولاگ ہے یہ تھوڑا سا پرانا ہے، تو جناب انجوائے اینڈ تک انجوائے کریں اس کو، اور ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیں آپ کو. تو اس کو کھولتے ہیں اور کھاتے ہیں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. یہ تقریباً جناب رات کا ٹائم تھا، 9:30 کا ٹائم تھا. تو سو وی آر ایٹ دا کرسٹ. یہ جناب ویلکم کرتے ہیں آپ کو ایک نئے ولاگ میں، ایک نئے چھوٹے سارے کلپ میں، جس میں جی آپ کی بہن کا، آپ کی ڈاک صاحبہ کا، آپ کی سائرہ کا جناب برتھ ڈے ہے. تو برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے ہم پہنچے سیٹلر ٹاؤن دا کرسٹ پیزا پہ، جو کہ ہمارا بڑا اچھا جو ہے فیوریٹ کہہ لیں ریسٹورنٹ یا کیفے یا کچھ بھی. تو یہ جناب سردیوں کی ویڈیو ہے ذرا، کیونکہ میرا برتھ ڈے سردی میں ہوتا ہے. گیس کریں کس منتھ میں ہوتا ہے. چلے میں آپ کو اتنا بتا دیتی ہوں کہ میرا برتھ ڈے جو ہے وہ فیبرری میں ہوتا ہے. اب ڈیسائیڈ کریں کون سا ڈیٹ ہوگی اور ایکسٹرا. تو یہ تھا جی ان کا کراؤن کرسٹ پیزا، اور یہ ہم نے ایک آڈر کیا ان کا، کیا نام تھا جناب، کریمی میلٹ پیزا. کریمی میلٹ ہمارا موسٹ لوڈ فلیور ہے. یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس کے ساتھ ہی بالکل کراؤن کرسٹ، یہ ہم نے فرسٹ ٹائم ٹرائی کیا تھا. چلیں جناب آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں لیمن. یہ رہا لیمن جو کہ عمل نے توڑا تھا، بلکہ میں نے ہی توڑا عمل، اور یہاں پہ عمل جو ہے وہ توڑ رہی ہے. ابھی آپ کو دکھاتے ہیں، عمل نہیں کرو. یہ رہا جی فریش لیمن، ابھی کچا ہے. ابھی ہم آپ کو انار بھی دکھاتے ہیں، بڑے بڑے سائز کے انار لگے ہوئے ہیں. اور یہ دیکھیں کتنا پیارا انار ہے، لیکن یہ ابھی کچا ہے. اور اس طرح کے بہت زیادہ لگے ہوئے ہیں، جیسا کہ یہ دیکھیں. اور یہ رہے لیمن، اور یہ رہے ادھر چیکو لگے ہوئے ہیں جناب، یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. اور کیا تھا ادھر، چھوٹا بھار، چھوٹا بھار. اور یہ عمل تنگ کر رہی ہے اپنے ماموں کو. اور یہ رہا جی کدو، کدو کی ویلیں شیلیں لگی ہوئی ہیں. اور یہ پتہ نہیں جامن کا شاید درخت ہے، اور وہ پھول شول ہیں. یہ بھی لیمن کا درخت ہے، یہ لیمن کا درخت ہے. اور یہ درخت جو ہے یہ سوکھا پڑا ہوا ہے. اور یہ رہا جی انجیر، انجیر آپ کو دکھاتی ہوں ذرا کلوز سے، کیونکہ ابھی کچے ہیں. یہ کچے چیک کر لیں، یہ انجیر ہے، یہ انار ہے، اوپر بھی لگے ہوئے ہیں. اور بے انتہا فروٹ لگا ہوا ہے ادھر. یہ رہے جی انار، یہ بھی انار رہا. اور یہ پتے سوکھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کس چیز کے ہیں. اور اس پہ یہ ایک درخت ہے، اس پہ بڑا سا چیکو شیکو لگتے ہیں. اور یہ رہا جی جھولا، جس پہ بیٹھ کے جھولے شولے لیتے ہیں. کدھر ہے؟ اور یہ دیکھیں، یہ پتہ نہیں یہ پھول شول کے پودے ہیں. اور چلیں جی ملتے ہیں آپ کو. آپ کو کیٹو دکھاتے ہیں، وہ دیکھیں نظر آ رہی ہے آپ کو، پتہ نہیں نظر آ رہی ہے کہ نہیں.
थोड़ा सा ये लाइटें चमक रही हैं जी आंखें, अमल ये कुछ ज्यादा ही चमक रही ये है। ये रही जी कैटो। और ये अमल कह रही है जी म्याऊ म्याऊ म्याऊ। ओह माय गॉड, किधर चली गई कैटो जो है वो उधर चली गई। ये रही अमल के मामू और ये रही जी हमारी अमल। ये देखें जनाब हमारे घर के सामने सुआ है और इसकी सफाई हो रही है, यहाँ से हो चुकी है और यहाँ से होने जा रही है। बड़ी स्मेल आ रही है। और ये दो ट्रॉलियां इधर हैं, एक ये है और एक आगे है। कैसे कूड़ा निकाल देंगे अंदर से। तकरीबन 2 साल बाद इस सुबह की सफाई हो रही है। साइडों पे जो कर्व पड़ रहा है एक फुल ट्रॉली जो है वो करती देख लें, फिर इसके बाद ब्लॉग को यहाँ पेंड करेंगे। ओवर हो गया भाई जी, ट्रॉली फुल हो चुकी है, ट्रॉली इज फुल। अब इस दूसरी ट्रॉली की टर्न आए, चलाने वाला चला नहीं रहा। चलें जी ठीक है, मिलते हैं एक और ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।